بسم الله الرحمن الرحیم. کراچی کے اجتماع میں حاضری ہوئی تھی اور حاضری کے مقاصد میں سے ایک مقصد اپنے طلبہ کی حوصلہ افزائی بھی تھی. ماشاءاللہ 600-700 طلبہ یہاں سے گئے اجتماعی طور پر، انفرادی طور پر، تو خیال ہوا کہ ان کی حوصلہ افزائی ہو جائے. تو وہاں کافی علاقہ ہم لوگوں نے گھوما دیکھا، تو ایک بہت اچھی بات جو نظر آئی وہ یہ کہ نوجوان طبقہ بہت تھا، زیادہ تر 80% سے بھی زیادہ نوعمر لوگ تھے، نوخیز نوجوان، مختلف طبقات، مختلف علاقوں سے تعلق رکھنے والے. دس فیصد مجمع ہوگا جو تماشے کے لیے آیا ہوگا، 20% ہوگا، لیکن جس بڑی تعداد میں نے دیکھا نوجوانوں کو، اندر پنڈال میں بھی جا کر دیکھا اور باہر آتے جاتے لوگوں کو، راستے میں جو لوگ آ رہے تھے جا رہے تھے، گاڑیوں پہ، موٹر سائیکلوں پہ، پیدل، اور وہاں کنٹین پہ جو لوگ کھانا کھا رہے تھے، دکانوں پہ، اندر جہاں ہمارے طلبا تھے وہاں جو کافی اندر تھی وہ جگہ، تو یہ بہت ہی مثبت چیز ہے. بہت ہی جس قوم کے اتنی بڑی تعداد میں نوجوان دین کی طرف آ رہے ہوں، دینی اجتماع میں شریک ہو رہے ہوں، تو آپ مستقبل کے بارے میں بشارت دے سکتے ہیں، خوشخبری دے سکتے ہیں کہ مستقبل بہتر ہوگا. یہ بہت بڑی بات ہے اور تبلیغی جماعت کی حفاظت کے لیے، ان کی اس میں برکت کے لیے دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے. ہمارے معاشرے کو دین کی طرف لانے کے لیے بہت بڑا ذریعہ ہے، بہت بڑا ذریعہ جس میں ہر آدمی، ہر طبقے کا شخص آسانی سے جا سکتا ہے. کوئی کسی فرقے کے کوئی اس پہ وہ نہیں ہے، کسی طبقے کا اس پہ اجارہ داری نہیں ہے، سب لوگ اس میں آ سکتے ہیں، اسے روزے میں، شب جمعہ میں چلا لگا سکتے ہیں. اور جب آدمی اپنے گھر سے، اپنے کاروبار سے کٹ کر وہاں جاتا ہے، رہتا ہے، وقت لگاتا ہے، اس پہ اثر بھی ہوتا ہے. حرمین شریفین میں جانا ہوتا ہے تو وہاں مقامی لوگ، خود عرب لوگ، ان کے بچے وہاں نظر نہیں آتے، بوڑھے حضرات ہوتے ہیں یا ادھیڑ عمر کے، نوجوان نظر نہیں آتے، بہت تھوڑے ہو گئے. وہ بڑی تشویش ہوتی ہے اس کے اوپر کہ آگے کیا ہوگا، لیکن یہاں کراچی کا اجتماع دیکھ کر اتنی مجھے امید ہوئی کہ انشاءاللہ پاکستان کا اور دین کا مستقبل پاکستان میں بہت بہتر ہوگا انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے اور دن دونی رات چونی ترقی نصیب فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب. السلام علیکم.